میرے لیے اس دن کی نشانیوں میں سے ایک میرے والد کی سائیکل تھی۔ وہ اپنی سائیکل پہ روز صبح کام پر جاتے تھے اور وہ سائیکل ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے نیچے کھڑی کرتے تھے۔ میرا نام الیزا برمیوڈز ہے۔ میں لکھاری، مصور اور آرٹس ٹیچر ہوں۔ میرا تعلق نیو یارک سے ہے، لیکن اس وقت میں ٹاسمینیا کے شہر ہیوبرٹ میں رہتی ہوں۔ گیارہ ستمبر سے پہلے میری بھی وہی فکریں تھیں جو کسی بھی اسکول جانے والے بچے کی ہوتی ہیں۔ میں یقیناً اپنے گریڈز کے بارے میں پریشان تھی۔ وہ لڑکا جو میرا پہلا پیار تھا، اپنے آپ میں آنے والی کسی تبدیلی کے بارے میں فکر مند ہوتی تھی۔ لیکن گیارہ ستمبر کے بعد لوگ جس طرح اکٹھے ہوئے، ایسا میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس سے میرا دھیان اپنے ارد گرد کے لوگوں کی طرف پڑا۔ شہر میں ہر کوئی بم حملوں کے خطروں اور جنگ کی باتوں کے درمیان اگلے سانحے کا انتظار کر رہا ہے۔ ان سب خاندانوں کی فکر مجھے کھائے جا رہی ہے۔ معلوم نہیں میرے ارد گرد کے لوگوں پر کیا بیت رہی ہوگی۔ اسی لیے واقعے کے 10 سال بعد بھی میں اپنی تمام ڈائری انٹریز، نوٹس اور یادیں سمیٹنے میں کامیاب ہو گئی۔ مجھے واقعی اپنے اندر کی 12-13 سالہ بچی کو جگانا پڑا تاکہ میں دوبارہ اس ہی طرح سے لکھ سکوں۔ اس دن میری والدہ سیڑھیوں پر بھاگ رہی تھیں اور انہوں نے تقریباً 40 سٹوری نیچے آنا تھا۔ وہ اگلے پورے ایک ہفتے تک درد میں رہیں اور اس کی وجہ سے ان کو چلنے میں بہت دشواری رہی۔ میں تو بالکل حیران رہ گئی تھی۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، غالباً پہلی بار میں نے دنیا کا ایسا خوفناک پہلو دیکھا تھا۔ میرے والد روزانہ کام پر اپنی سائیکل پر جاتے تھے۔ انہوں نے اس دن اپنی سائیکل ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے نیچے کھڑی کی تھی اور پھر ایک میٹنگ کے لیے ٹرین لے کر دریا پار چلے گئے تھے۔ آج میں نے دعا مانگی، پھر میں روئی اور روتی چلی گئی۔ میں اپنے کمرے میں میوزک اونچا کر کے چھپ گئی تاکہ امی کو میری آواز نہ آئے۔ کئی لحاظ سے میں خوش قسمت ہوں، ہمیں براہ راست نقصان صرف ابا کی لال سائیکل کی شکل میں ہوا۔ اسے انہوں نے 20 سال قبل اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا، لیکن اب وہ ماضی کی بات ہے۔ جب میں آسٹریلیا آئی تو اتنے لوگوں نے مجھ سے اپنے 9/11 کے تجربات کے بارے میں پوچھا کہ مجھے خیال آیا کہ میں ان سب کو ایک کہانی کی شکل میں جمع کرتی ہوں۔ تب میں نے اس کہانی میں نیو یارک کے کردار پر توجہ دینی شروع کی اور 9/11 کو ایک نوجوان میں آنے والی تبدیلیوں کے نقطۂ نظر سے دیکھنا شروع کیا۔